آپ تمام لوگ حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام تشریف فرمائے اور تحریک میں پیغ یا رسول اللہ کے زیر اہتمام اس ریلی کا آغاز ہے اور انشاءاللہ یہ ریلی اپنے مقررہ روٹ سے ہوتی ہوئی اور براستہ جاتا یہ شاندار چوک تک جائے گی تو انشاءاللہ حضور کے غلام پوری جرات اور قوت کے ساتھ انشاءاللہ یہاں سے نکلنے کے لیے آپ لوگوں نے محنت کرنی ہے اور انشاءاللہ وہ دن دور نہیں کہ جب انشاءاللہ تمام یہ حضور کے غلام بھی اور فوج بھی ان کا رخ جو ہے وہ کشمیر کی طرف ہوگا انشاءاللہ لیکن اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ پاک فوج اور یہ تمام حضور کے غلام کشمیریوں کو ہندو ظلم و ستم اور ہندو کے طاغوتی کفری پنجے سے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ان کو آزادی ملے تو پھر یہ ذہن نشین کر لے ہندو اداکارہ کا ناچ دیکھنے والا بغیر ہندوستان کے خلاف اعلان جہاد نہیں کر سکتا اعلان جہاد جب بھی کرے گا تو وہ حسین کے خادم کی راتیں حسین کرے گا انشاءاللہ اور یہ صرف وہ پاکستان کی جماعتیں نہیں پوری دنیا کی سیاسی جماعتیں اس بات پر متفق ہیں کہ اگر ملک پاکستان میں کوئی جماعت پر سر اقتدار آنے کے بعد اگر ملک پاکستان کے نظام مصطفیٰ کا نفاذ کرے گی تو وہ دوسری کوئی جماعت نہیں وہ صرف اور صرف یہ لپیٹ والے اور صرف یہ لپیٹ والے ہیں جو پر سر اقتدار آنے کے بعد صرف یہ واحد لپیٹ والے ہیں جو اعلان جہاد کریں گے انشاءاللہ جی اگر تو چاہتے ہو نا کہ کشمیر آزاد ہو اگر آج یہ چاہتے ہیں کہ بابری مسجد دوبارہ تعمیر ہو اگر آج یہ چاہتے ہیں کہ قبلہ ملک میں یہودیوں کے شکنجے سے باہر آئے اگر آج یہ چاہتے ہیں کہ اسلام کی بیٹی ہماری بہن ڈاکٹر عافیہ صدیقی صاحبہ بھی امریکیوں کے جیل سے باہر آئے تو پھر آپ لوگوں نے لپیٹ کا ساتھ دینا ہے انشاءاللہ دوبارہ میدان لگنے جا رہا ہوں بس آپ لوگوں سے اتنی بات ہے کہ پہلے کی طرح جرات سے قوت سے آپ لوگوں نے ایمان کا اظہار کرنا ہے اور یہ جو آپ کے جذبات ہیں نا یہ ہمیں سرد نہیں ہونے دینے ان شاء اللہ ٹھیک ہے تحریک لبیک اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل عظیم حضور کی نگاہ خاص سے امیر مجاہدین کے فضائل سے پہلے سے بھی زیادہ جرات اور قوت کے ساتھ میدان میں موجود ہے آپ لوگوں نے محنت کرنی اور وہ دن دور نہیں کہ جب ملک پاکستان میں نظام مصطفیٰ کا سورج طلوع ہوگا اور انشاءاللہ کشمیر بھی انشاءاللہ فتح ہونے کو ہے لبیک